बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। नाज़रीन, आजकल मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा पाकिस्तान की सियासत में उनकी अहमियत जो है वो बढ़ गई है। अपोजिशन इत्तेहाद चाहता है कि यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चाहती है कि मौलाना फजल रहमान उनके साथ इत्तेहाद में शामिल हों, और अब हुकूमत भी एक बार फिर मौलाना फजल रहमान के घर तक पहुँची है। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब आज मौलाना फजल रहमान से मुलाकात के लिए उनके घर पहुँचे, लेकिन जो इतलात सामने आई हैं उसके तहत मौलाना फजल रहमान से ये मायूस होकर लौटे हैं। क्या पेशकश की गई है आसिफ अली जरदारी की जानिब से और मौलाना फजल रहमान ने इसका क्या जवाब दिया है, वो आपके साथ शेयर करेंगे। और जो ताकतवर हलके हैं या फिर जो हुकूमत है वो क्यों परेशान है, उसकी परेशानी क्यों बढ़ती जा रही है, कुछ ऐसे स्टेप्स सामने आए हैं जिससे उनकी परेशानी बिल्कुल वाज़ेह तौर पर नज़र आ रही है। आगाज़ में आपके इल्म में ही है कि 2 रोज़ पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक डेलीगेशन ने मौलाना फजल रहमान के साथ मुलाकात की, और इस मुलाकात में मौलाना फजल रहमान ने वाज़ेह किया कि अलाइंस मुश्किल है, लेकिन तहरीक इंसाफ के साथ इशू टू इशू चीज़ें जो है वो आगे बढ़ाएंगे, और पार्लिमान में जो तहरीक इंसाफ के साथ कोऑर्डिनेशन है या फिर जो एक हिकमत अमली के साथ चलने के हवाले से कमेटियां भी तश्कील दे दी गई। लेकिन मौलाना फजल रहमान की ख्वाहिश ये थी, ये जो ख्वाहिश इमरान खान साहब ने भी इस बात का इजहार किया कि मौलाना और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान जो इख्तलाफात हैं उसको ख़त्म किया जाए, और इत्तेहाद अपोजिशन अलाइंस में जमीयत उलमा इस्लाम और मौलाना फजल रहमान को जो है वो शामिल किया जाए। क्योंकि मौलाना फजल रहमान ने आम इंतखाबात के बाद अगर किसी सियासी जमात ने तहरीक इंसाफ के बाद सबसे ज़्यादा सख्त रद्दमल का इजहार किया था इंतखाबात के ऊपर, तो वो मौलाना फजल रहमान थे या JUI थी। इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद के हवाले से भी एक शहादत दी मौलाना फजल रहमान ने। मौलाना फजल रहमान ने यह कहा कि उस वक्त के आर्मी चीफ और DG ISI ने हमें कहा कि आप अदम एतमाद की तहरीक जो है वो पार्लियामेंट हाउस में जमा करवाएं, और उसके बाद अदम एतमाद की तहरीक जो है वो जमा करवा दी गई। ये इमरान खान साहब के मौक़िफ़ की बिल्कुल तायीद थी। और फिर इलेक्शंस के ऊपर धांधली, इलेक्शंस के ऊपर भी इशूज़, धांधली का इल्ज़ाम जो खान साहब या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लगा रही थी, वही बातें मौलाना फजल रहमान ने भी की। जो एंटी इस्टेब्लिशमेंट अप्रोच PTI की थी, वही अप्रोच JUI की थी। तो इमरान खान साहब ने कहा कि ये जो हुकूमत मुखालिफ आवाज़ें हैं, इनको एक प्लेटफॉर्म के ऊपर आना चाहिए। लेकिन बदकिस्मती से ये एक हकीकत है कि अभी भी कुछ ताकतवर हलकों के लोग हैं वो तहरीक इंसाफ के सफ़ों के अंदर मौजूद हैं, और वो ये नहीं चाहते थे कि तहरीक इंसाफ और जमीयत उलमा इस्लाम के दरमियान जो मामलात हैं वो आगे बढ़ें। तो उनकी रुकावटें डाली गई, और रुकावटों का नतीजा ये निकला कि एक बयान जिसे जियो ने मिसकोट किया मौलाना फजल रहमान को, और फिर उसके ऊपर PTI की तरफ से कुछ कह सकते हैं कि जल्दबाजी में एक रिएक्शन आया, और उस रिएक्शन की वजह से तहरीक इंसाफ और जमीयत उलमा इस्लाम के दरमियान जो इत्तेहाद की कोशिश की जा रही थी वो कोशिश नाकाम हुई। और अब सिर्फ पार्लिमान की हद तक जो अलाइंस है, ये अलाइंस भी नहीं बल्कि कोऑर्डिनेशन है, वो अब जारी रहेगी। जब तहरीक इंसाफ और PTI के दरमियान राब्ते बढ़ते देखे तो हुकूमती हलकों में शदीद परेशानी लाहक हो गई। JUI को कहा जाता रहा कि आप PTI से दूर रहें, PTI को कहा जाता था कि आप जमीयत उलमा इस्लाम से दूर रहें। और ऐसे में आज सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी साहब की एंट्री होती है। ये एंट्री जब होती है तो पाकिस्तान के सियासी सरफेस के ऊपर एक अजीब व गरीब किस्म की बहस शुरू कर दी जाती है। वो बहस ये है कि जॉइंट सिटिंग बुला ली गई है, सेनेट और कौमी असम्बली के इजलास भी बुला लिए गए हैं, और अब बस चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा की एक्सटेंशन के हवाले से जो एक नंबर गेम है जिसमें सेनेट ऑफ पाकिस्तान में 2/3 अक्सरियत चाहिए, वो मौलाना फजल रहमान के ज़रिए पूरी हो जाएगी। फिर मौलाना फजल रहमान को साथ मिलाने के हवाले से बुलंदोबाग किस्म के दावे भी करना शुरू कर दिए कि देखें PTI से अलग हो गए, PTI को झटका लग गया, मौलाना को मना लिया गया। जो मफाहमत के बादशाह हैं आसिफ अली जरदारी, वो मौलाना के घर गए हैं और बस कहानी ख़त्म हो गई है। मौलाना को राम कर लिया गया है, मौलाना को अब मना लिया गया है। मैं चुप करके ये सुनता रहा, चीज़ें कहानियाँ पढ़ता रहा। मैंने कहा चलें ठीक है,
ہو جائے گا۔ شام کو میں نے مولانا فضل الرحمان کی اس میٹنگ سے حوالے سے میں نے جمعیت علماء اسلام کے سورسز سے کچھ بات کی، تو خبر جو سامنے آئی وہ حیران کن تھی۔ خبر حیران کن اس لیے تھی کہ جو دعوے سوشل میڈیا یا پھر ٹی وی چینلز کے اوپر کروائے جا رہے تھے اس کے بالکل برعکس بات ہوئی ہے۔ جو اطلاعات سامنے آئی ہیں وہ یہ ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کو منانے کے لیے آصف علی زرداری صاحب آئے ہیں۔ انہیں کہا کہ غصہ چھوڑیں، ایک ساتھ چلتے ہیں، اور میں اب آپ کے گھر آ گیا ہوں، اب اس معاملے کو جو ہے وہ جو ناراضگی ہے اس کو ختم کر دیں اور ساتھ چلیں۔ اور ساتھ میں مولانا فضل الرحمان کو انہوں نے دعوت بھی دی کہ آپ ایوان صدر آئیں اور ایک عشاء جو ہے وہ میرے ساتھ کریں، یعنی کہ ڈنر میرے ساتھ کریں۔ مولانا فضل الرحمان نے بات سن لی۔ مولانا نے ظاہر ہے مولانا فضل الرحمان کا ایک انداز تو ہے، چاہے وہ مخالف ہو یا پھر حمایتی ہو، جب ان کے گھر کوئی ظاہر آتا ہے تو مہمان نوازی تو ہوتی ہی ہے۔ تو مولانا نے کہا کہ اتحاد سے ہم بہت آگے چلے گئے ہیں، معاملات اب بہت آگے چلے جا چکے ہیں، اور اب تو کوئی مطلب یہ کوئی فائدہ ایسا سچ رہا نہیں۔ تاہم مولانا نے کہا کہ آپ کی جو تجویز آئی ہے اس کے اوپر پہلے ہم نے پی ڈی ایم کے اتحاد سے نکلنے اور حکومت میں نہ بیٹھنے کا فیصلہ میرا ذاتی نہیں تھا بلکہ ہماری جماعت کا تھا۔ مطلب یہ کہ انہوں نے کہا جو ہماری جماعت کی مجلس شورا ہے یہ اس کا فیصلہ تھا۔ اب آپ کی جو تجویز آئی ہے یہ بھی ہم مجلس شورا کے سامنے پیش کریں گے، ان کے سامنے رکھیں گے، اور وہ جو مجلس شورا کہے گی پھر اسی کے مطابق ہم امپلیمنٹ کریں گے، اور اس حوالے سے ہم آپ کو آگاہ بھی کر دیں گے۔ اب مجلس شورا اگلے کے مہینے سوا مہینے تک کوئی پلان نہیں ہے۔ سمپل سی بات ہے کہ مولانا نے انکار کر دیا ساتھ چلنے سے بھی، اور جو باقی معاملات تھے اس سے بھی۔ مولانا ناراض کیوں ہیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ سے؟ مولانا یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی حکومت کو جو گرایا یا کمزور کرنے میں وہ سمجھتے ہیں کہ سارا لیڈنگ رول جمعیت علماء اسلام نے ادا کیا، لیکن بعد میں جمعیت علماء اسلام کو ایسے نکال دیا گیا جیسے مکھن سے بال کو نکال دیا جاتا ہے۔ دھاندلی ہوئی، وہ کہتے ہیں ہمارے حلقوں میں ہمارے ساتھ ہمیں کوئی سپورٹ نہیں ملی، ٹارگٹ کر لیا گیا، ہمارے ورکرز کو ٹارگٹ کیا گیا، ہمارے رہنماؤں کو ٹارگٹ کیا گیا، کمپین کی ایسا اجازت نہیں دی گئی، اور ایک سوچی سمجھی منصوبہ بندی کے تحت انہوں نے کہا کہ ہماری جماعت کو جو ہے وہ ٹارگٹ کیا گیا۔ اور جب حکومت سازی ہو رہی تھی تو کوئی رابطہ نہیں کیا گیا، اور جو بڑی بڑی سیٹیں تھیں وہ آپس میں بانٹ لی گئیں، اور اس کے بعد پوچھا تک نہیں گیا کہ معاملہ کیا ہے۔ تو مولانا نے کہا کہ بس بہت ہو چکا ہے، ہم آپ کے سہارے بنتے رہے ہیں، کبھی آپ کے سہارے، کبھی پیپلز پارٹی کا، کبھی نون لیگ کا سہارا، مطلب اس طریقے سے ہم پڑھتے رہے۔ انہوں نے کہا آپ بس چھوڑیں۔ پھر مولانا نے علیحدہ اپنی کمپین شروع کر دی، اور یہ فیصلہ کیا کہ ٹارگٹ پیپلز پارٹی یا پھر مسلم لیگ نون نہیں ہوگی، بلکہ یہ ٹارگٹ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہوگی۔ اور مولانا نے اس کو ٹارگٹ بھی کیا، اور بڑا تگڑے انداز میں ٹارگٹ بھی کیا۔ اور یہی وجہ ہے کہ پریشانی لاحق ہے کہ اگر پی ٹی آئی اور جے یو آئی کے درمیان اتحاد ہو جاتا ہے تو پھر کہانی ختم ہو جائے گی، پھر کہانی لپیٹ دی جائے گی، ایشوز جو پیدا بھی ہو رہے ہیں پھر یہ ورسٹ ہو جائیں گے، کیونکہ مولانا فضل الرحمان تو ساتھ تھے حکومت گرانے میں، حکومت بنانے میں، یعنی کہ عمران خان صاحب کی حکومت گرانے کے بعد نئی جو حکومت بنائی، کیا معاملات طے ہوئے، اسٹریٹجی وغیرہ کیا تھی، ایسے ایسے راز ہیں مولانا کے پاس جس کی وجہ سے ان کی پریشانی بڑھتی جا رہی ہے۔ اور اب صاف انکار بھی کر دیا گیا ہے، اور ایسی صورتحال میں پریشانی تو بنتی ہے۔ جعلی فیک قسم کی خبریں بھی چلوائی جانا شروع کر دی گئیں، بخلاہٹ اپنے عروج کے اوپر ہے۔ اور اب یہ خبریں یہ بھی سامنے آ رہی ہیں کہ شاید کل یا پھر پرسوں مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ملاقات بھی کی جائے، حکومت یعنی کہ مسلم لیگ نون کے کوئی ڈیلیگیشن آئے، یا پھر پرائم منسٹر رابطہ کریں، یا نواز شریف صاحب رابطہ کریں مولانا کو منانے کے لیے، لیکن مولانا مان نہیں رہے۔ مولانا مان نہیں رہے۔ کیا مولانا فضل الرحمان گورنرشپ، حکومت، ڈپٹی اسپیکر یا پھر کسی اور پوسٹ کے اوپر آ جائیں گے یا پھر ادھر مان لیں گے؟ تو یہ بھی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ آفرز پہلے بھی کی گئی ہیں مولانا کو، لیکن مولانا نہیں مان رہے۔ اب صورتحال بڑی مشکل ہے، اور دوسری بات یہ کی جا رہی ہے کہ شاید چیف جسٹس کی ایکسٹینشن کے لیے یہ سارے معاملات کیے جا رہے ہیں، تو وہ بھی سب فیک بکواس، کچھ بھی نہیں ہے ایسا۔ جو لیجسلیشن وغیرہ کرنی بھی ہے
تو وہ قومی اسمبلی اور سینٹ میں جو انتخابات اسلام آباد کے بلدیاتی الیکشنز ہونے ہیں ان کو تاخیر کا شکار بنانے کے لیے جو لوکل گورنمنٹ قانون ہے اس میں تبدیلی یا ترمیم کرنے کے حوالے سے پلاننگ کی جا رہی ہے، وہ پیش ہوگی، اور باقی جوائنٹ سٹنگ ہے اس میں آئینی ترمیم پیش نہیں ہو سکتی۔ تو سمپل بات یہ ہے، بکھلاہٹ اپنے عروج کے اوپر ہے، پریشانی اپنے عروج کے اوپر ہے، اور آج ایک خبر بھی چلوائی گئی کہ عمران خان صاحب 23 جون 2023 کو جیل میں تھے، اور پھر بشرا بی بی وہاں سے مل کے آئیں تو ان کی تلخی ہوئی علیمہ خان اور ان کی، اور وہ روتے ہوئے باہر آئیں۔ پہلی بات تو یہ کہ عمران خان صاحب 9 مئی 2023 کو گرفتار ہوئے تھے، اور 11 مئی 2023 کو سپریم کورٹ کے حکم پر عمران خان رہا ہوئے، پھر اگست 2023 میں عمران خان اریسٹ ہوتے ہیں۔ جون میں عمران خان صاحب باہر تھے، جیل میں نہیں تھے، تو اس چیز کو جعلی ثابت کرنے کے لیے یہی چیز ہی کافی ہے۔ اور اب جعلی خبر سامنے آئی تو غریدہ فاروقی صاحبہ نے ٹویٹ کیا کہ یہ میڈیا کی غلطی ہے، تو یہ غلطی آپ سے ہوئی ہے، مان لیں، بکھلاہٹ میں آپ سے بہت زیادہ مسٹیکس ہو رہی ہیں۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ویلاگ، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔